हालेलुया प्रेज़ द लॉर्ड। मसीह में सब पर सलामती हो। मेरा नाम पास्टर इरफान आरिफ है। मैं मुल्क पाकिस्तान कराची शहर से बात कर रहा हूँ। इस हैकल टीवी को मैं चला रहा हूँ, जिसका मतलब है खुदावंद की हाकल। हालेलुया, खुदा सबको बरकत दे। आज सुबह जी हमारा प्रोग्राम जो चलता है हैकल टीवी के अंदर, वो चलता है ज़िंदगी की रोटी। आमीन, प्रेज़ द लॉर्ड। तो जी आए आज हम फिर ज़िंदगी की रोटी के प्रोग्राम में से कुछ सीखते हैं खुदावंद के ज़िंदा बश कलाम में से। जी मेरे साथ निकालें पुराने एतनामा में से ज़बूर की किताब, उसका 19 ज़बूर, और उसके हम पढ़ेंगे पहली आयत। जी कलाम मुक़द्दस में खुदा का पाक क्या फरमाता है, ज़रा गौर से सुनिए। जी कलाम मुक़द्दस में लिखा है, आसमान खुदा का जलाल ज़ाहिर करता है। यानी क्या लिखा है जी, आसमान क्या करता है, खुदा का जलाल ज़ाहिर करता है, और फ़िज़ा उसकी दस्तगीरी क्या करती है, ज़ाहिर करती है। आमीन। खुदा के ज़िंदा बश कलाम के पढ़े सुने और समझ जान पे आज सभी पे बरकत हो, और मुझ पे भी हो, और हैकल टीवी पे। आमीन, प्रेज़ द लॉर्ड। जितने ऑनलाइन हैं, सुनने वाले हैं, जो मेरी आवाज़ को सुन रहे हैं, सब मिल के साथ मेरे साथ बोलें आमीन। हालेलुया। जी आमीन, ऐसे ही आपने बोलना है। हालेलुया। तो जी आए हम खुदा उनके ज़िंदा बश कलाम की तरफ चलते हैं, अपने प्रोग्राम की तरफ चलते हैं, जो ज़िंदगी की रोटी हमारा प्रोग्राम है। हम उसमें से सीखेंगे। जी कलाम मुक़द्दस में से हमने तिलावत की पुराने एतनामे में ज़बूर 19 उसकी पहली आयत। हमने क्या पढ़ा कि क्या लिखा है कि जो आसमान है वो क्या करता है, खुदा का जलाल ज़ाहिर करता है। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। तो कहने का मकसद है कि बड़ी अच्छी खूबसूरत बात है कि दाऊद अपने ज़बूर में खुदा उनकी तारीफ़ कर रहा है, खुदा उनकी हम्द कर रहा है। अब बात कहने का मकसद क्या है, और दाऊद नबी के कहने का मीनिंग्स क्या है, कि यानी कि आसमान कैसे खुदा का जलाल ज़ाहिर कर सकता है, आपकी नज़र में कैसे कर सकता है। आपको किस चीज़ का आइडिया है? अगर देखा जाए तो आसमान खुदावंद जो है कह रहा है कि खुदा का जलाल ज़ाहिर करता है। कैसे करता है? कुछ वजूहात, उसकी बहुत सारी हमें बाइबल मुक़द्दस में से ऐसी बातें मिलती हैं कि जिससे आसमान ने खुदा के जलाल को ज़ाहिर किया है। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। आमीन। जी मेरे साथ जितने हैं सुनने वाले सब मिलकर मेरे साथ हालेलुया भी बोला करें और आमीन भी बोला करें, और खुदा आपको बरकत देगा। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। जी खुदा उनका जलाल कैसे ज़ाहिर होता है, अगर आप थोड़ा सा पीछे चले जाएं, ख़ुरूज की किताब में देखें तो वहाँ पे क्या लिखा है कि खुदावंद ने क्या किया, इसराइलियों के लिए क्या किया, आसमान से मन बरसाया। हालेलुया, कितना बड़ा जलाल है। अगर आप खड़े हों, चले आज के माहौल के लिहाज से मैं बात करता हूँ, इतने आप लोगों को बात अच्छी लगे बुरी लगे माजरत है। तो जैसे कि आज ज़रूरत हर बंदा पैसे के लिए परेशान होता है, ज़रूरत मैं भी हूँ, खुदा का खादम भी हूँ, जॉब भी करता हूँ, मैं भी परेशान हो जाता हूँ, मगर फिर भी खुदा उन तक़वियत हिम्मत देता है। तो कहने का मकसद है, तो अगर आप इस तरह परेशान हो पैसे के हवाले से, और आसमान से डॉलर गिरे, क्योंकि हम डॉलर के ज़्यादा दीवाने लोग हैं ना। हालेलुया। तो कहने का मकसद है तो कि कैसी अजीब बात होगी, आसमान से बारिश की जगह आप जहाँ सिर्फ खड़े वहीं डॉलर गिरे, तो ये खुदा का जलाल नहीं है जो आपकी ज़रूरत को पूरा करे। हालेलुया। तो इसी तरह क्या हुआ कि इसराइलियों के लिए खुदा ने दो जगह खुदा ने अपने जलाल को ज़ाहिर किया। एक जिस तरह मैंने कहा क्या क्या उनके लिए मन भेजा, उनके पेट जो भूखे थे उनके पेटों को खुदा ने भरा, उनके लिए बटेर भेजे। कितनी बड़ी बात है, मैं कहता इतनी बड़ी दुनिया थी उस टाइम पे भी, सिर्फ इसराइलियों ही के लिए इतने इस एरिया पे खुदा ने अपने जलाल, अपने मन को, जो आसमानी रोटी थी, जो बटेर थे, उनके लिए मुहैया किए। बरसे होंगे मैं समझता हूँ कि जैसे कि अगर आप देखें कि जैसे क्या कहते हैं बर्फ़ जैसे आती है, इसी तरह रुई के गोले जो हमें बाइबल मुक़द्दस में से मिलते हैं सीखने को, कि इसी तरह छोटे छोटे वो आती थी टिक्कियाँ की तरह, इस तरह गोल गोल। तो यानी कि मन था। तो कहने का एक तो जलाल खुदा का इस तरह ज़ाहिर होता है। अब बात करने का मकसद क्या है कि एक तो हमने ये जलाल देखा, एक और खुदा ने इसराइलियों के लिए अपने जलाल को किया जारी, और आपके लिए भी वो जलाल ज़ाहिर हो चुका है, मेरे लिए भी वो ज़ाहिर हो चुका है। आमीन, प्रेज़ द लॉर्ड। तो कलाम मुक़द्दस में क्या लिखा है कि जब यीशु मसीह ने बपतिस्मा लिया तो आसमान खुल गया, और आसमान से क्या हुआ, आवाज़ आई, और कबूतर किसकी सूरत में उतरा जी, रूल को उसकी सूरत में। आमीन, प्रेज़ द लॉर्ड। ये कितना बड़ा जलाल है। जब वहाँ पे लोग आसपास जो बपतिस्मा ले रहे होंगे, जब उन्होंने खुदा की आवाज़ को सुना,
بے شک اسرائیلیوں نے بھی خدا کی آواز کو سنا ہے، مگر یہاں بھی کتنا بڑا جلال ہے کہ خدا کس کے لیے آیا؟ اسرائیل کے لیے آیا، کیونکہ عیسائی کی کتاب میں کیا لکھا ہے کہ وہ کیا کہتا ہے کہ میری جو قوم ہے اسے تسلی دے۔ خدا کیا کہتا ہے عیسائی کو کہ میں اب جلد آنے والا ہوں۔ آمین، پریز اللہ۔ تو کیا ہوا کہ خدا اسرائیلیوں کے لیے آیا، ان کی رونے دھونے، ان کی چیخو پکار کے لیے خدا نے کہا کہ اب نبیوں کا کام نہیں، اب کیا ہے مجھے خود اس کا کیا لینا پڑے گا، سٹینڈ لینا پڑے گا، تبھی جا کے مسئلے کا حل ہوگا۔ ہاللیلویہ، پریز دی لارڈ۔ تو کتنا بڑا جلال تھا وہاں پہ بھی اگر دیکھیں، اور اتنا بڑا ایک اور جلال اگر دیکھیں تو آسمان سے جو لشکر آتے ہیں، فرشتے آتے ہیں، جب خدا ان کی تمجید حمد کرتے ہیں، جب یسوع مسیح پیدا ہوتا ہے۔ تو کہنے کا مقصد کہ آج جو داؤد بات کر رہا ہے وہ انہی باتوں کے لحاظ سے بات کر رہا ہے۔ ایک تو بنی اسرائیل کے لحاظ سے بات کر رہا ہے کہ خدا کا جلال ظاہر ہوتا ہے، اور ایک جو آنے والا جلال تھا جو یسوع مسیح کے بارے میں ہے اس کے بارے میں وہ کہہ رہا ہے۔ پھر ایک اور جلال جب شاگردوں نے خدا یسوع مسیح کو آسمان پر جاتے ہوئے دیکھے، یہ اور اس سے بڑا جلال، اور ایک اب ہم جلال دیکھنے والے ہیں۔ آمین، پریز دی لارڈ۔ جب یسوع مسیح بادلوں پہ آئے گا، ہاللیلویہ، پریز دی لارڈ، یہ اس سے بڑا جلال ہوگا، اسرائیلیوں سے ایک من سے بھی بڑا جلال ہوگا، میں تو سمجھتا ہوں۔ تو کہنے کا مقصد ہے تو خدا ان کے بندہ داؤد جو آنے والے وقت کے لحاظ سے اور پچھلے جو گزرے ہوئے وقت کے لحاظ سے وہ بات کو بیان کر رہا ہے کہ کیا کرتا ہے، آسمان خدا کا جلال ظاہر کرتا ہے۔ ہاللیلویہ، پریز دی لارڈ۔ تو آپ چاہتے ہیں کہ خدا جو ہے آسمان سے آپ کے لیے بھی آج صبح جلال ظاہر کرے، تو پھر اس کلام کو اپنی زندگی میں لیں، خدا ان کو بولیں، کہ خدا میری زندگی میں یہ مسئلے ہیں، یہ مسائل ہیں، تو اپنے جلال، اپنی قدرت کو جاری کر دو، ایمان رکھیں، دیکھیں خدا آسمان سے آپ کے لیے جلال کو ظاہر کرے گا۔ ہاللیلویہ۔ تو کیا آگے ہم نے پڑھا کہ زمین فضا کیا کرتی ہے، اس کی دستکاری کرتی ہے، یعنی کہ دستکاری یعنی کہ ایک ترتیب دیتی ہے۔ فضا کیسے ترتیب دیتی ہے؟ اب آپ یہ دیکھیں کہ بائبل مقدس میں اگر آپ دیکھیں کہ اسکیل کی کتاب کا اگر مطالعہ کریں تو وہاں کے لکھا ہے کہ روح کیا سے کرتا ہے، ایک بیابان میں لے جاتا ہے جہاں پہ ہڈیاں ہوتی ہیں، تو جب وہاں پہ کیا خدا کہتا ہے کہ تو کلام کر اس کیا سے، جب وہ کلام کرتا ہے تو کیا ہوتا ہے کہ وہ ہڈیاں کیا، پھر ہوا چلتی ہے، اور ہوا چل کے کیا کرتی ہے، ان ہڈیوں کے اندر کیا کرتی ہے، جان ڈالتی ہے، اور ہر ہڈی کو ہڈی کے ساتھ جوڑ دیتی ہے۔ تو یہ کیا فضا کیا کر رہی ہے، دستکاری کر رہی ہے، یعنی کہ ایک ورکنگ کر رہی ہے، یعنی کہ ایک کام کر رہی ہے، خدا کے جلال کو ظاہر کر رہی ہے فضا۔ تو کیا ہوا کہ ہر ہڈی ہڈی کے ساتھ کہتے ہیں کہ لکھا ہوا بائبل مقدس میں جا کے جڑی، یعنی کہ کسی کی ہڈی کسی کو اس فضا ہی کے ذریعے، جب لکھا ہے کہ جب فضا چلی تو اس نے کہا کہ ہر ہڈی کو ہڈی کے ساتھ جا کے جوڑ دیا۔ آمین، پریز دی لارڈ۔ ایک تو یہ خدا نے کیا کیا کہ خدا کیا کرتا ہے، فضا کے ذریعے بھی کام لیتا ہے، خدا ہوا کے ذریعے بھی کام لیتا ہے۔ یہ خدا ان کا جلال ہے، یہ خدا ان کی قدرت ہے۔ ہم پاسٹر، ہم خادم نہ بھی کرے تو خدا چاہے تو آسمانی لشکر بیچ کے بھی کام لے سکتا ہے، خدا چاہے تو فضا کو چلا کے بھی خدمت کر سکتا ہے، مگر یہ خدا ان کی محبت ہے کہ وہ انسان سے اپنی خدمت کرنا پسند کرتا ہے۔ ہاللیلویہ، پریز دی لارڈ۔ تو آج کے کلام میں ہم نے کیا صبح کیا سیکھا، ہیکل ٹی وی سے اور زندگی کے روٹی سے ہم نے یہی سیکھا کہ خداوند جو ہے آسمان سے اپنے جلال کو جاری کرتا ہے، جو کہ بائبل مقدس میں پروف ہے۔ اگر آپ بھی چاہتے ہیں کہ خدا آپ کے لیے جلال ظاہر کرے تو پھر آج آپ خدا کے حضور دعا کریں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ فضا ہی آپ کے لیے ایک بڑے بڑے کام کرے تو پھر آپ خدا کے حضور دعا کریں کہ خدا میری مشکلیں، میری پریشانی، میری تکلیفوں کو تو دور کر اپنے یسوع نام، اپنے جلال سے، یسوع مسیح ناصر کے نام سے۔ آمین، ہاللیلویہ۔ تو ہم خدا کے حضور دعا کرتے ہیں۔ ہاللیلویہ۔ خدا تیرے شکر، تیری تعریف، تیری تمجید، تیری حمد و مقدس، یسوع مسیح ناصر کے نام سے میرے خدا جتنی جانوں نے اس آواز کو سنا، میں خدا سب کو برکت دینا، اپنے جلال، اپنی قدرت، اپنے وسع، اپنے پاک روح سے بھرنا، میں خدا تاکہ تیرے رسول نام کثرت سے ہماری زندگی میں چلا پائے میں خدا، اور ہم تیرے جلال میں اسی طرح بڑھتے رہیں، مسیح ناصر کے نام سے۔ آمین، پریز دی لارڈ۔ خدا سب کے ساتھ ہو۔ اگر آپ نے کوئی پریئر کروانی ہو، کوئی بھی آپ کے ہیلپ چاہیے، کسی والے سے اپنی انفارمیشن یا کچھ بھی لینا ہو، تو ہمارا نمبر دیا ہوا ہے لوگوں کے اوپر، آپ دیکھیں نمبر ہمارا چل رہا ہے، آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ نیچے یلو کلر کی ہماری ہیڈ لائن چل رہی ہے، یہاں پہ بھی میرا نمبر ہے، میرا نام پاسٹر عرفان ہے، آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ جیش کیش کے ذریعے آپ ہمیں خدا ان کے لیے ہدیہ نذرانے دیں۔ آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے، آپ کلام سنتے ہیں، سب سنتے ہیں، مگر مجھے افسوس ہوتا ہے کہ آپ خدا ان کے لیے نہیں دیتے۔ آپ دیں، خدا ان آپ کو دے گا۔ اگر آپ فورن کنٹری سے ہیں تو تب بھی مجھ سے رابطہ کریں، میں آپ کو طریقہ بتاؤں گا آپ کس طرح خدا ان کے جلال کے لیے دے سکتے ہیں۔ آمین، پریز دی لارڈ۔ خدا سب کے ساتھ ہوں۔